السلام علیکم ٹیکسلا کی آواز کے ساتھ ہے تیک پرامان ناظر خدمت ہوں ٹیکسلا شہر کی بہت بڑی کشمیری برادری کی معروف مشہور سیاسی سماجی کاروباری شخصیت میر غلام فاروق انتقال فرما گئے میر غلام فاروق انتہائی زندہ دل اور انتہائی نرم طبیعت کے مالک تھے جن کا لوگوں کے ساتھ انتہائی پیار محبت خلوص اور روز کا آنا جانا اس بات کی دلیل واضح طور پر سامنے آئی کہ آج ٹیکسلا شہر کا بہت بڑا نماز جنازہ ان کا اللہ والے قبرستان میں دیکھنے کو ملا یہ لوگوں کی ان کے ساتھ عقیدت محبت اور خلوص تھا کہ اتنی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں ٹیکسلا کے لوگ جمع ہو گئے جن میں عوامی سیاسی سماجی لوگوں کے علاوہ عام لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میر غلام مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله